الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، الحمدللہ عز و جل خوشبختیوں کی معراج ہے کہ اس وقت مدینہ منورہ کی پرکیف فضاؤں میں ہوں، اور الحمدللہ پھر کرم ہو گیا ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا ہے، اور نیت یہی ہے آج اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ کہ اپنے پیج پر بھی، عبدالحبیب اتاری پر بھی، اور دعوت اسلامی کے پیج پر بھی حاضر ہو کر عاشقان رسول کی دل جوئی کی جائے، کچھ فضائل مدینہ بیان کیے جائیں، کچھ آپ کے میسیجز پڑھے جائیں، کیونکہ اس پورے سفر کے دوران مسلسل اسلامی بھائیوں کے دنیا بھر سے دعاؤں کے لیے میسج، سلام کے لیے میسج آتے رہے، تو میں نے سوچا کہ چلیں کوئی ایک وقت نکال کر سب سے بات بھی کر لی جائے، اور ان سب کے کچھ نہ کچھ، ظاہر سارے تو نہیں پڑھ سکوں گا، کچھ نہ کچھ میسیجز پڑھ لیے جائیں۔ تو الحمدللہ آپ سے انشاءاللہ گفتگو رہے گی اس پیج پر کچھ دیر، اور کچھ پہلے تو فضائل مدینہ عرض کر دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، یہ وہ شہر ہے جہاں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ فرما ہے، یہی فضیلت، اس سے بڑھ کر اور کیا فضیلت ہو سکتی ہے کہ کونین کے والی، دو عالم کے دولہا، محبوب رب العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس شہر میں بنفس نفیس جلوہ فرما، اس سے بڑی تو کوئی فضیلت ہو ہی نہیں سکتی نا، کہ وہ اعلیٰ حضرت کا شعر ہے نا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، یعنی دونوں عالم کے جو دولہا ہیں وہ مدینہ منورہ میں موجود ہیں۔ تو سبحان اللہ، وہ اعلیٰ حضرت کا ایک اور شعر ہے نا، زینت کعبہ میں تھا لاکھ عروسوں کا بناؤ، جلوہ فرما یہاں کونین کا دولہا دیکھو، یہاں میرے آقا جلوہ فرما ہے، کونین کے دولہا ہے، اور سبحان اللہ زائرین مدینہ کے لیے اس سے بڑی کہتے ہیں انکریجمنٹ، مدینہ پاک آنے کی شوق بڑھانے والی جو حدیث ہے اور کیا ہوگی، کہ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من زار قبری وجبت لہو شفاعتی، جس نے میرے روضے کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی۔ سبحان اللہ، تو مدینہ آ کر تو گناہگار کی بن آتی ہے نا، مجھے وہ پنجابی کا شعر بہت اچھا لگتا ہے، اور کیا بات ہے، اس میں شاعر نے لکھی ہے، بے شک میں گناہگاراں، بے شک میں خطا کاراں، بے شک میں گناہگاراں، بے شک میں خطا کاراں، بن جائے گی گل میری سرکار دے بوہے تے، یہاں بن جاتی ہے بات، یہاں وہ اعلیٰ حضرت کا شعر ہے نا، آسی بھی ہیں چہیتے یہ تیبہ ہے زاہدوں، مکہ نہیں کہ جانچ جہاں خیر و شر کی ہے، یہاں آسی کو دامن میں چھپا لیا جاتا ہے، بڑے مہربان ہیں آقا، بڑے کریم ہیں آقا، بلایا ہے تو نوازیں گے، ضرور شفاعت کی خیرات بھی عطا فرمائیں گے۔ اور مدینہ پاک کے فضائل تو اتنے ہیں سبحان اللہ، کہ احادیث کا یہ مضمون ہے کہ مدینہ پاک کے راستوں پر فرشتے پہرا دیتے ہیں، یعنی آپ ذرا سوچیں نا کہ دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہوں کے دربار کے باہر پولیس گارڈز ہوتے ہیں، فوجی ہوتے ہیں، کمانڈوز ہوتے ہیں، اللہ اکبر، رب کے محبوب ہیں، ان کی گلیوں میں فرشتے پہرا دیتے ہیں، کیا شاندار، کیا خوبصورت مقام ہے یہ، اور یہاں واقعی وہ منظر اپنی آنکھوں سے آپ دیکھ سکتے ہیں جو اعلیٰ حضرت نے لکھا، کیوں جہاں کے تاج داروں خواب میں دیکھی وہ شے، کیوں جہاں کے تاج داروں خواب میں دیکھی وہ شے، جو آج جھولیوں میں گدایان در کی ہے، یعنی یہاں وہ ملتا ہے جو بڑے بڑے بادشاہوں کو نہیں ملتا، بلکہ بادشاہ بھی یہاں آ کر گدا بن کر ہاتھ پھیلائے نظر آتے ہیں، اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اب مدینہ پاک حاضری کی تمنا یقیناً جتنے بھی اس وقت لائیو ہوں گے، بعد میں دیکھیں گے، سب کے دل میں ہوتی ہے، تو یہ تمنا پوری کیسے ہو، حاضری کیسے ہو، اور بار بار حاضری کیسے ہو؟ علماء لکھتے ہیں کہ جس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے کی حاضری دینی ہے، وہ کثرت سے درود پاک پڑھے، اور پھر اس کی التجا کرے، دعا کرے، اپنی دعاؤں میں اس کو شامل کرے، تڑپ سچی ہو تو بلاوا آ ہی جاتا ہے۔ اور بہت سارے، میں تو بلکہ حج کے سفر کو کیلکولیٹ کرے نا اور غور سے دیکھیں تو حج کے سفر پر اکثر غربا آتے ہیں، ایسے لوگ آتے ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے، کئی سالوں کی محنت کر کے، تھوڑے تھوڑے جوڑ کر، یا کوئی ایسی سبیل بنتی ہے کہ وہ آ جاتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں اس وقت غربا آئے ہوئے ہیں، بہت بڑی تعداد میں متوسط طبقے کے لوگ آئے، امیروں کا اس سفر سے، عمارت کا، پیسے کا کوئی واسطہ نہیں ہے،
یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ تو انشاءاللہ آج کچھ باتیں بھی مدینے کی ہوں گی، کیونکہ رات بھی مدینے کی ہے، راتیں بھی مدینے کی، باتیں بھی مدینے کی۔ سبحان اللہ، جینے میں یہ جینا ہے، کیا بات ہے جینے کی۔ اچھا، ایک اور بات، پھر میں انشاءاللہ آپ کے میسیجز کی طرف آتا ہوں۔ مدینہ پاک میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو الفاظ میں بیان نہیں کی جا سکتی۔ مثلا سکون، دنیا سکون کی تلاش میں ساری دنیا میں گھومتے ہیں، یقین کریں ایک عاشق رسول کے لیے، ہاں یہ ضروری ہے کہ ہر کسی کو مدینہ میں قرار ملے، یہ ضروری نہیں ہے۔ اس کو اپنے دل کا علاج کرانا چاہیے، اس کو اپنے بارے میں غور، بلکہ اپنے آپ پر رونا چاہیے جو مدینہ میں آ کے بے قرار ہو جاتا ہے۔ لیکن سچ بتاؤں، ایک عاشق جب مدینہ میں آتا ہے نا، تو اس کو ایسا لگتا ہے میں ٹھکانے پر آ گیا ہوں، میں منزل پر آ گیا ہوں۔ ماں کی آغوش وہ سکون نہیں دیتی ہے جو سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا مدینہ دیتا ہے۔ ایسی ٹھنڈی، ایسی اچھی نیند آتی ہے یہاں پر، اتنی پیاری نیند آتی ہے یہاں پر کہ اس کا یوں سمجھیے کہ جواب ہی کوئی نہیں دے سکتا۔ تو بہرحال میں یہاں یہ عرض کروں گا کہ مدینہ پاک میں آ کر اللہ ہمیں قرار دے، سکون دے، اور یہ سکون بار بار نصیب فرمائے۔ جب مدینے والے کے، میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ مدینے میں اتنا سکون ہے، تو جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جنت میں داخلہ ہوگا، جنت الفردوس میں پیارے آقا کا جب جن کو قرب نصیب ہوگا، انہیں کیسا ابدی سکون نصیب ہوگا۔ جب ہی تو اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ تو اس وقت دونوں پیج پر کثیر تعداد میں اسلامی بھائی بھی آ چکے ہیں، لائیو بھی ہیں، اور بہت تیزی کے ساتھ میسیجز آ رہے ہیں۔ دعوت اسلامی ڈاٹ نیٹ کے میسیجز پہلے پڑھ لیتا ہوں، پھر میں عبدالحبیب اتاری کے بھی پڑھ لوں گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بہت سارے میسیجز تو نہیں پڑھ سکوں گا، لیکن جتنے پڑھ سکا انشاءاللہ، کیونکہ اسپیڈ اتنی ہے۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ محمد سائم بھائی، اللہ کریم آپ کو اس در کی حاضری عطا فرمائے۔ اور آپ نے سب نے جو سب نے سلام کا کہا ہے نا مجھے، جو سلام کی درخواست کر رہے ہیں، میں انشاءاللہ اس ٹرانسمیشن کے اختتام پر ایک ساتھ ہی سب کا سلام پیش کر دوں گا۔ آپ اس کو شیئر کرتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ عاشقان رسول ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ غلام عباس ڈوگر، ماشاءاللہ بہت شکریہ، سب مسلمانوں کے لیے دعا کی التجا۔ سلیم الدین بھائی نے کہا ہے، انشاءاللہ ضرور سب کے لیے دعا ہے، اور مزید دعا کریں گے انشاءاللہ۔ کچھ اسلامی بہنوں کی طرف سے بھی دعاؤں کی فرمائش ہے، اللہ ان کی بھی مشکلیں آسان فرمائے۔ اسی طرح ہمارا سلام عرض کر دیجئے گا آقا کی بارگاہ میں، امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں۔ جی اسلامی بہن نے کہا، انشاءاللہ بے حساب مغفرت کی دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ اگر ایک اسلامی بھائی ایک میسج کرے نا، تو سب کے شاید باری آ جائے۔ اگر ایک ہی دس میسج کریں گے تو پھر ظاہر ہے مجھے اسکرال کرنے بھی مشکل ہوگی، اور آپ سب کے میں میسیجز نہیں پڑھ سکوں گا۔ محمد اسلم بھائی، پوری امت کے لیے دعا فرمائے انشاءاللہ، اللہ کریم پوری امت کی خیر فرمائے، اور بالخصوص برما کے عاشقان رسول کے لیے ہر وقت ہم دعا کر رہے ہیں۔ عرفات میں بھی دعا کی ہے، منا میں بھی دعا کی ہے، مدینہ منورہ میں بھی دعا کی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ مزید آپ کچھ خبریں اس حوالے سے سنیں گے انشاءاللہ۔ تو ہم مل جل کر انشاءاللہ ہمارے ان بھائیوں کے لیے بہت دعا کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ نور احمد بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی مشکلیں آسان فرمائے۔ جی طیب بھائی، بالکل برما کے مسلمانوں کے لیے دعا ہو رہی ہے اور بالکل جاری ہے، آپ سب بھی دعا کریں، اللہ ہمارے مظلوم مسلمانوں کے لیے آسانی فرمائے۔ ذیشان بھائی اپنے بچوں کی والدہ کے لیے پریشان ہیں، اللہ ان کی پریشانی دور فرمائے۔ پلیز فار، اچھا ٹریول ایجنٹ بتا دیں جس کے ذریعے حج اور عمرہ پر جائیں۔ دیکھیں یہ ہمارا کام نہیں ہے، اور یہ بڑا رسکی کام بھی ہے، کسی ٹریول ایجنٹ کا پتہ دے دیں اور اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ کوئی مس مینجمنٹ ہو جائے، تو پھر آپ کہیں آپ نے نمبر دیا تھا۔ تو ہم نارملی اس طرح ریکمنڈ نہیں کرتے، ہم دعا کرتے ہیں۔ اور بہت سارے اچھے ٹریول ایجنٹس بھی ہیں، آپ کسی بھی اچھے ٹریول ایجنٹ سے بات کر لیجئے۔ اچھا جی ام اکرام، اچھا ہماری اسلامی بہن دعا کے لیے کہہ رہی ہیں کہ حج مقبول کی سعادت ملے۔ ہمارے منور احمد ہیں، اللہ کریم ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ طاہر علی بھائی، جی برما کے لیے دعا بھی ہو رہی ہے، اور بالکل دعا ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ میری بدر شریف بھی حاضری ہے، میں وہاں بھی انشاءاللہ برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کروں گا ماشاءاللہ۔ آج بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ اکثر اسلامی بھائی امت کے لیے اور برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کا کہہ رہے ہیں، اور یہی اسلام کی خوبصورتی ہے کہ ماشاءاللہ اپنی نہیں، اپنے مسلمان بھائیوں کی تکلیف کی فکر ہے، اور اللہ تعالیٰ یہی مسلمانوں میں مزید محبت عطا فرمائے۔ جی کشمیر کے لیے دعا کا، خان شہزاد بھائی نے کہا، اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ اب میں ذرا اپنے پیج کے کچھ میسیجز پڑھ لیتا ہوں۔ علی اسد بھائی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، فیضان اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے اور اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے۔ سید طٰہٰ مسعود،
جی، اور دعا کی التجا ہے دبئی حاضری کی، دوبارہ حاضری کی دعا توصیف اتاری، انشاءاللہ ضرور حاضری ہوگی انشاءاللہ. رضوان اتاری بھائی، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، اور بہت شکریہ اپریسیشنز کا. وعلیکم السلام فیض بھائی، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. نبی پاک کی بارگاہ میں سلام انشاءاللہ. سلام میں آخر میں سب کا عرض کروں گا. محمد رحیم رحمان بھائی، جی بالکل، برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کر بھی رہے ہیں اور مل کر بھی انشاءاللہ. اس ٹرانسمیشن کے اختتام پر ہم مل کر انشاءاللہ مدینہ منورہ کی فضاؤں سے برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ. اسی طرح وسیم اتاری، وعلیکم السلام. محمد مشہود بھائی، جی اللہ آپ کی اچھی طرح خیر و عافیت کا شادی کی سرسبیل بنا دے. جو میرے بھائی جو میری بہنیں شادی کے انتظار میں، اللہ اچھے اور نیک رشتے انہیں عطا فرمائے. شاہد رحمانی بھائی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برما کے مسلمان حج و حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا. جی انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعائیں ہیں، جو جو تڑپ رہے ہیں انہیں جلد مدینہ پاک کی، مکہ پاک کی حاضری ملے. طہٰ عثمان بھائی، جی برما کے مسلمانوں کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں، مزید مل کر کریں گے. آشف شیخ، جی انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. محمد ندیم جٹک، آپ کے لیے بھی دعا ہے، اللہ آپ کو بھی اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے. علی اسد بھائی، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے. محمد علی بھائی، وعلیکم السلام. محمد عاشق قادری اتاری، وعلیکم السلام، اللہ آپ کو سلامت رکھے. جی علی زین بھائی، بہت شکریہ آپ کے میسج کا، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. سید فرید بھائی، وعلیکم السلام، اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے، خوش رکھے اور اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے. بہت تیزی کے ساتھ دونوں طرف میسیجز آ رہے ہیں، اٹس کوائٹ ڈیفیکلٹ ٹو سب کو پڑھنا جو ہے وہ. اسلامی بہنوں کے بھی میسیج ہیں، وعلیکم السلام، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے. اور محمد اجمل بھائی کہہ رہے ہیں کہ میری مامی جان کی آنکھوں کی صحت کے لیے دعا کر دے، اور مامو جان کی شفا یابی، اللہ آپ کی ممانی اور مامو دونوں کی خیر فرمائے. شایان میمن، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صادق بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ نے تاریخ روڈ سے میسج کیا ہے. حاجی صاحب مدنی کام کرتا تھا، اب نہیں ہو رہا. جی وقاص بھائی، چلے یہ اچھا سوال ہے آپ کا، اور یہ سب کے لیے مدنی پھول ہوگا. دیکھیں دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اتنا پیارا مدنی ماحول ہے کہ روزانہ ہمیں نیکیوں کا موقع دیتا ہے، اور یہ وہ نیکیاں ہیں جو ملٹی پلائی ہوتی ہیں. میں اکیلا ذکر کر لوں، میں اکیلا نماز پڑھ لوں، بہت اچھی بات ہے، لیکن میرے درس کی وجہ سے، میری انفرادی کوشش کی وجہ سے کوئی نمازی بن جائے، ہماری کوشش کی وجہ سے کوئی ذکر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کرنے والا بن جائے، درود پاک پڑھنے والا بن جائے، گناہوں سے بچنے والا بن جائے، تو یہ کتنا خوبصورت ملٹیپلیکیشن والا کام ہے. اور احادیث میں اس طرح کا مضمون ملتا ہے کہ تمہاری وجہ سے کسی ایک کو ہدایت مل جائے، یہ تمہارے لیے دنیا و ما فیہا، یعنی دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اس سے بہتر ہے. تو اللہ کرے ہم ایسے کام، مدنی کام کرنے والے بن جائیں. دیکھیں ہمیں اپنے اعمال کا تو پتہ نہیں ہے، لیکن کیا پتہ ہم کوئی انفرادی کوشش کریں، کوئی درس دیں، کوئی بیان کریں، کسی کو اجتماع میں لے کر آئے، وہ نیک اللہ کا مقرب بندہ بن جائے اور وہی ہماری مغفرت کا ذریعہ بن جائے. تو یہ کوشش چھوڑنی نہیں ہے، کرتے رہنا. اب تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، شرابی تھے، ہدایت ملی، اولیاء کرام بن گئے، ڈاکو تھے، بعد میں اولیاء کرام بن گئے، برے کام کرنے والے تھے، اللہ کے مقرب بن گئے. اور آج کے دور میں بھی گناہگار اور عجیب عجیب معاملات کرنے والے آج مبلغین بن گئے. تو کسی نے تو ان پر انفرادی کوشش کی نا، تو جس نے انفرادی کوشش کی اس نے کسی کو کیا بنا دیا؟ اللہ کی رحمت سے امید ہے کنٹینیو ثواب جاریہ اس کے لیے ہوگا. تو ہم کیوں نہ اس کوشش کو جاری رکھیں. ہمیں کیا معلوم، ہمارے استاد صاحب ایک بات فرمایا کرتے تھے کہ جس طالب علم کو ہم پڑھا رہے ہیں ہم نہیں جانتے کل کا وہ مفتی اعظم بن جائے. تو ہمیں نیکی کی دعوت دیتے رہنا چاہیے، بلکہ بات چلی ہے تو جامعات المدینہ میں بھی داخلے کی ترغیب دینا چاہیے کہ یار آپ درس نظامی کر لیں، عالم کورس کر لیں، آپ داخل ہو جائیں، کیا پتہ وہ عالم بن جائے، کل پھر مفتی بن جائیں، استاد بن جائیں، اور وہ علماء بنانے والے بن جائیں. ہمارا تو چند منٹ کی کوشش ہی تھی نا. تو یہ وہ رحمت بھرا کام ہے، یہ وہ برکتوں والا کام ہے جس میں سستی نہیں کرنی چاہیے، جس میں کوشش کرتے رہنا چاہیے. اللہ کریم قبول فرما لے تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا. حسن رضا اتاری ہیں فیصل آباد سردار آباد سے، اور 19 مارچ کو رات 11 بجے. اچھا ہاں اچھا، یہ بیٹا آپ میسیج یہاں کر رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فون، آپ کا میسیج پڑھ لیا میں نے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور بہت سارے اور بھی میسیجز ہیں. اسٹیل ٹاؤن سے وقاص اتاری بھائی ہیں، ہم دعوت اسلامی کے تحت مسجد بنا رہے ہیں، دعا کریں ہمیں، ہمارے لیے کہ ہمارا اماؤنٹ کمپلیٹ ہو جائے. ماشاءاللہ ضرور ہوگا، اللہ کا گھر ہے، اللہ نے ہی کمپلیٹ کروانا، یہ اللہ کی مہربانی ہوتی ہے. اور جو لوگ مسجد بنانے میں شامل ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کوشش جاری رکھیں، ضرور کرم ہوگا انشاءاللہ. تو عبد المنان بھائی بھی آ گئے ماشاءاللہ، مرحبا.
اللہ کریم آپ کو بھی اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے اور آپ کو سلامت رکھے. اور ماشاءاللہ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اب سارے اگر نیت بھی کر لیں مدینہ شریف سے اس التجا کو قبول کر لیں کہ اب پابندی سے ہر جمعرات اجتماع میں شرکت کریں گے, جو جہاں بھی ہے دنیا میں جہاں بھی ہے ماشاءاللہ, اسلامی بہنیں ہیں تو ان کا غالباً کئی جگہوں پر بدھ کو اجتماع ہوتا ہے, وہ اس میں شرکت کریں, اور پھر ہر ہفتے مدنی مذاکرہ پابندی سے دیکھیں, اور اپنے ذمے کچھ نہ کچھ مدنی کام لے لیں, یعنی یا تو درس لے لیں, مدرسۃ المدینہ بالغان کی ترکیب بنائیں, مدنی قافلوں میں سفر کریں. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ملٹیپلیکیشن آف دا گڈ ڈیڈ, نیکیوں کا یوں سمجھیے کہ ایک خزانہ آپ جمع کرنے والے بن جائیں گے. تو مجھے امید ہے کہ اس کی کوشش کریں گے آپ. اور ہمارے محمد حسین بھائی ہیں, آپ پلیز روضہ رسول پر میرا سلام لازمی اور برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کرنا, بلکہ بالکل ظلم نہیں دیکھا جاتا, واقعی ہر مسلمان تڑپ رہا ہے اور ہر مسلمان جو ہے وہ اپنے اندر یہ درد محسوس کر رہا ہے, اور یہ امت کا یکجا ہونا بھی یہ بڑی نعمت ہے کہ ایک ساتھ درد کو فیل کیا جا رہا ہے. سید ملک صاحب ہیں, کہتے ہیں میں نے آپ کا بیان سننے کے میں نے مدنی چینل دیکھنا سٹارٹ کیا. بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا, دعا کریں کہ اللہ کریم نے جو ہے وہ اگر بیان کرنا اچھا نصیب کیا ہے تو قبول بھی فرمائے اور اخلاص بھی عطا کرے. اچھا بیان وہی ہے, اچھی دعا وہی ہے, اچھا انسان بھی وہی ہے جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. اب میرے لیے بھی دعا کریں. حجاج کرام انتظامیہ کی شکایت کرتے نظر آتے ہیں, ان کے لیے مدنی پھول. مسعود احمد بھائی کا یہ سوال ہے, یہ ہم نے حج تربیتی اجتماعات میں بھی عرض کیا ہے, اور میں ابھی بھی حجاج کیونکہ یہاں بڑے ہیں اور وہ تمام اسلامی بھائی جو حج پر ہیں ان کو یہی سمجھنا چاہیے کہ میں اللہ کا مہمان ہوں, اور مہمان کا کام شکوے کرنا نہیں ہوتا. اتنی کوانٹٹی میں لوگ آئے ہوئے ہیں, لاکھوں لاکھ حاضری آزمین ہیں, تو کچھ نہ کچھ مس مینجمنٹ ہو جاتا ہے. اگر میں اپنے آپ کو مجرم سمجھوں, گناہگار سمجھوں, اور یہ فیل کروں کہ میں تو مدینہ شریف اور مکہ شریف آنے کے قابل ہی نہیں تھا, مجھے بلا لیا گیا, یہ بڑی مہربانی ہے. تو جس کی یہ فیلنگز ہوں گی نا کہ مجھے بلا لیا گیا اور میری مجھ پر تو مہربانی ہوئی ہے, تو پھر اس کو شکوے شکایت کہاں یاد آئیں گے. اس کا تو سر ہی شرم سے جھکا رہے گا کہ میں کب آنے کے قابل تھا, رحمت نے یہاں تک پہنچایا, سرکار پہ تن من جان فدا, سرکار توجہ فرمائے. تو اگر یہ فیلنگز ہوئی تو پھر انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی یہ شکوے شکایت سمجھ نہیں آئیں گے. بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, یہ بڑی نازک بات ہے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے مدینے آ کر تو اور محتاط ہونا ہے. ایک واقعہ لکھا ہے کتابوں میں, امیر علیہ سنت نے بھی لکھا کہ ایک شخص مدینہ منورہ آیا اور اس نے یہاں کے دہی کو کہا یہ دہی کھٹا ہے, مجھے دہی اچھا نہیں لگا. تو رات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں تشریف لائے اور فرمایا ہمارے مدینے سے نکل جاؤ, اگر تمہیں یہاں کا دہی اچھا نہیں لگتا تو یہاں سے نکل جاؤ. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ پاک سے بے انتہا محبت فرماتے, یہاں کی مٹی کو شفا فرمایا, یہاں کے غبار کو شفا فرمایا, یہاں کی سختی پر صبر کرنے والے کے لیے بشارت عطا فرمائیں, یہاں کے سفر والوں کو انکریج کیا, اور مرنے والوں کو گویا شفاعت کی خیرات دینے کا وعدہ فرمایا. یعنی اس قدر محبت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ منورہ سے, اور یہاں آ کر کوئی شکوے کرے. بعض لوگ بڑی عجیب عجیب باتیں کر جاتے ہیں, احساس بھی نہیں ہوتا, لیکن ہمیں نہیں پتا ہمارا کوئی جملہ ہمیں کہاں لے جائے گا اور کس طرح کی بے ادبی میں ہم کہیں شامل نہ ہو جائیں. ہمیں بس سر جھکا رہے, زبان کا کفلے مدینہ لگا رہے, ہوٹل اچھی, ماد اللہ کہتے ہیں ہوٹل اچھی نہیں ہے, کھانا اچھا نہیں ہے, ٹرانسپورٹ مزیدار نہیں ہے, موسم اچھا نہیں. اللہ ہو غنی, مدینہ کے موسم کے بارے میں کہہ رہے ہیں, ہماری اوقات کیا ہے. ہم ادھر یہ وہ جگہ ہے جاؤ, یاد رہے 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں, 70,000 شام آتے ہیں, تو یہاں تو فرشتے آنے کو تڑپ رہے ہیں اور مجھ جیسا گناہگار آ گئے اور اب شکوے کرے گا بندہ. تو بس کہ کیا میں کہوں, بس سر جھکا رہے کہ میں کب آنے کے قابل تھا, رحمت نے یہاں تک پہنچایا. تو کاش یہ ذہن پورا سفر میں حاجیوں کا بنا رہے, تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آسانی ہو جائے گی. تو بہرحال ماشاءاللہ بہت تیزی کے ساتھ میسج آ رہے, اللہ کریم آپ سب کو مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرمائے, آپ سب کو سلامت رکھے. اور جی انشاءاللہ نیت ہے کہ ایک دو اشعار بھی آپ کو نعت شریف کے سنائے جائیں, تو مدینہ منورہ کی فضاؤں سے. تو جی عبدالحبیب انکل پلیز پرے فار مائی پریزنس, پلیز انکل تڑپ رہا ہوں مدینہ کی حاضری کے لیے. اسلامی بہنوں کے بھی میسج ہیں, مجھے اپنے بیٹے کو دار المدینہ میں بٹھانا ہے, 6th class میں ہے, مجھے دعوت اسلامی میں. جی دعوت اسلامی کے آپ کے شہر کے ذمہ داران سے رابطہ کیجئے, اس کا پروسیجر معلوم کیجئے, تو انشاءاللہ پھر ترکیب بنے گی. فرحان بھائی کانپور سے ہیں, اللہ کریم آپ کو بھی سلامت رکھے اور اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے. جی
بہت سارے بیماروں کے لیے بھی دعا کرنے کے لیے کہا گیا ہے. انشاءاللہ اب ہم اجتماعی دعا کی طرف چلیں گے. پہلے میں انشاءاللہ آپ کو دو تین اشعار نعت شریف کے اور پھر انشاءاللہ دعا کریں گے. آپ بھی ہو سکے تو جہاں بھی ہیں دنیا میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. یہ آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں. ہم بھی مدینے آئیں گے تھوڑے دنوں کی بات ہے آقا ہمیں بلائیں گے پیارے آقا ہمیں بلائیں گے تھوڑے دنوں کی بات ہے. پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. الفاظ تو نعت سناتے ہیں. ایک شاعر نے بڑا خوبصورت تخیل دیا ہے, بہت خوبصورت یوں سمجھیے کہ ذہن دیا ہے کہ کاش کبھی اشک بھی نعت سنائے, آقا کی بارگاہ میں آنسوؤں سے نعت پڑھی جائے. سبحان اللہ. اس کے چند اشعار. آ جشک میرے نعت سنائے تو عجب کیا, آ جشک میرے نعت سنائے تو عجب کیا. اور سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا, سن کر وہ مجھے پاس بلائیں تو عجب کیا. نازادِ سفر نہ کوئی کام بھلے ہیں پھر بھی مجھے سرکار بلائیں تو عجب کیا. پھر بھی مجھے سرکار بلائیں تو عجب کیا. ان پر تو گناہگار کا سب حال کھلا ہے پھر بھی مجھے دامن میں چھپائیں تو عجب کیا. پھر بھی مجھے سرکار نبھائیں تو عجب کیا. اور موڑھا آپ کے رکھنا کے گناہ گار بہت ہوں میت کو میری دیکھنے آئے تو عجب کیا. وہ میت
عزت کو میری دیکھنے آئے تو عجب کیا آ جاشک میرے نات سنائے تو عجب کیا اور سن کر وہ مجھے پاس بلائیں تو عجب کیا. صلی علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب انشاءاللہ مل کر دعا کرتے ہیں. تمام اسلامی بھائی اسلامی بہنیں جہاں جہاں انٹرنیٹ پر آپ شامل ہیں, بعد میں بھی شامل ہوں تو ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور. ادوبتوں کو بچانے والے, اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے, اے اپنے بندوں پر ان کی ماں سے زیادہ کرم فرمانے والے, اے رب کریم ہم سب کی مغفرت فرما, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. مدینہ منورہ کی مبارک فضائیں ہیں, ان فضاؤں کا صدقہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. ہماری ہمارے والدین کی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما. اے اللہ تیرے خزانوں میں کمی نہیں, بالخصوص آج بڑے ہی کرب کے ساتھ بڑے ہی دکھی دل کے ساتھ تیرے دربار میں التجا ہے. مولا مسلمان دنیا میں جگہ جگہ پریشان ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں, رسوا ہو رہے ہیں, ظلم کا شکار ہو رہے ہیں. مولا ہم مانتے ہیں یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے, ہماری ہی خطا ہے, مگر مالک ہم بندے تیرے ہیں, تجھے اپنا رب مانتے ہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں. کرم کر اپنے بندوں پر رحمت کی نگاہ فرما, بالخصوص برما میں جو ظلم ہو رہا ہے اللہ ان ظالموں کو نیست و نابود فرما, اور اللہ اسلام کا بول بالا فرما, مسلمانوں کے بچوں بچوں کی حفاظت فرما, اسلامی بہنوں کی حفاظت فرما, ہمارے بھائیوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ظالموں کو برباد کر دے. اے اللہ نہ صرف برما میں بلکہ کشمیر میں, شام میں, افغانستان میں, پاکستان میں اور دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں, مولا کرم کر اپنے بندوں پر خاص نگاہ فرما دے. تجھے تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے مقدس شہر کا واسطہ پیش کر دے. اے اللہ اے ابابیل کے لشکر کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کرنے والے, اے 313 اصحاب بدر کی فرشتوں کی فوج کے ذریعے مدد کرنے والے, ایک بار پھر تیری مدد کی حاجت ہے. کرم کر میرے مولا, مسلمانوں کو پھر سے عروج عطا فرما, ہم سب کی جان مال عزت آبرو آل اور اولاد دین اور ایمان کی حفاظت فرما, ہمیں حاسدوں کے حسد سے بچا, ظالموں کے ظلم سے بچا, بد نظروں کی بد نظری سے بچا, شیطان کے شر سے بچا, جادو ٹونے آسیب سے بچا, زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا, زلزلوں طوفانوں سیلابوں وائرسوں سے بچا. اے اللہ دنیا میں بھی خیر اور آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر فرما, ذلت و رسوائی سے بچا, فتنوں سے بچا. اے اللہ ایسی غلطیوں سے بچا جو ہمیں دنیا اور آخرت میں نقصان کا باعث بن جائیں, برے فیصلوں سے بچا. اے اللہ ہماری بات بنائی رکھنا, ہماری عزت بنائی رکھنا, ذلت و رسوائی سے, زوال نعمت سے ہم سب کو محفوظ فرما. اے رب کریم, بہت سارے اسلامی بھائی اسلامی بہنیں ہمارے ساتھ اس وقت دعا میں شامل ہیں, بعد میں بھی شامل ہوں گے. اے کریم جتنے بیمار ہیں شفا عطا فرما, جتنے پریشان حال ہیں پریشانیاں دور فرما, بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما, قرض داروں کے قرضے اتر جائیں. اے اللہ جو بھائی بہنیں رشتوں کے انتظار میں ہیں اچھے اور نیک رشتے عطا کر دے. اے اللہ جن کے گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں امن و سکون عطا کر دے. ہمیں شیطان کے واروں سے بچا, نفس و شیطان کے واروں سے بچا, اخلاص کی دولت دے دے, ریاکاری بناوٹ سے ہماری جان چھڑا دے. اے رب کریم اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر لے, تیرے بہت سے بندے حرمین طیبین کی حاضری کو تڑپ رہے ہیں مولا, ابھی تک مدینہ نہیں دیکھا, ابھی تک مکہ نہیں دیکھا,
کرم کر مولا ان فضاؤں میں تیری بارگاہ میں التجا ہے، جتنے تڑپ رہے ہیں سب کو بلا لے، سب کو بار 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 اس در کی بابرکت حاضری نصیب فرما، با با ذوق اور با شوق حاضری عطا فرما۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین، ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو درے پا کے پیمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا۔ برکتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاتا و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ، جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا وقت دینے کا۔ انشاءاللہ جنت البقیع نہ ملی تو پھر پاکستان حاضری ہوگی، اور انشاءاللہ اگلے منگل کو براہ راست، آج منگل مدینہ پاک سے آپ کے ساتھ کچھ دیر گزرا، اگلے منگل کو براہ راست سلسلہ مدنی سفر نامے میں آپ سب سے ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔